Lords Institute of Engineering and Technology, Hyderabad ka wahid Muslim minority autonomous engineering institute affiliated to Usmania University. Behtreen placements ke saath. السلام علیکم ناظرین, آئے نظارتے ہیں آج کی ایک بڑی افسوسناک خبر پر, کیونکہ آج کی ہماری یہ خبر ہے خاص کر ان اسٹوڈنٹس کو لے کر جو کہ بدتمیزی ضرورت سے زیادہ اور حد سے زیادہ کرتے ہیں. ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلے کہ لنگم پلی سے فلک نما, فلک نما سے لنگم پلی چلنے والی لوکل ٹرین MMTS جس میں کچھ اسٹوڈنٹس سوار ہوتے ہیں, چھچورے قسم کے اسٹوڈنٹس, پتہ نہیں ان کے ماں باپ ان کو کیسی تعلیم دیتے ہیں. یہ لتخور اسٹوڈنٹس جو ہے ٹرین میں چڑھنے کے بعد جیسے ہی ٹرین اسٹارٹ ہوتی ہے, ٹرین چلنے لگتی ہے, پلیٹ فارم پر یعنی ڈور کے پاس کھڑے رہ کر بیلٹ سے, چھڑی سے یا پھر بیگوں سے آنے جانے والے لوگ کو پیٹ رہے ہیں, یعنی ایک اچھی بات سمجھ رہے ہیں, ایک انجوائمنٹ سمجھ رہے ہیں. پتہ نہیں ایسی گریوی حرکت یہ ایسے پڑھنے والے اسٹوڈنٹس کیوں کرتے ہیں. اور وہیں پر ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلے یہ کوئی چھوٹے اسکول کے بچے نہیں ہیں, یہ انٹر کالج کے اور ڈگری کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ اس طرح کی بدتمیزی کر رہے ہیں. سوچو ایک لوکل ٹرین میں آپ سفر کر رہے ہیں, اللہ نے آپ کو پڑھنے کا موقع دیا ہے تو عزت سے اور شرافت سے پڑھیے, کیوں آنے جانے والے غریب لوگوں پر آپ ظلم کر رہے ہیں. تصور کر کے دیکھیے غریبی میں یہ عالم ہے یہ بدماشوں کا. اگر اللہ پاک ان کو دولت سے نوازتا, اگر یہ کار میں بیٹھ کر کالج کو جاتے تو پتہ نہیں کتنے لوگوں کو کٹ مار کر گرا دیتے یا پھر کتنے لوگوں کو اپنی کار کے نیچے کچل دیتے. یعنی کہتے ہیں نا کہ اللہ جو بھی دیتا ہے یا جو بھی کرتا ہے سن سمجھ سے کرتا ہے. تو ایسے اسٹوڈنٹس کو چاہیے کہ ان کے ماں باپ ان کو صحیح تعلیم دے. حلال کا کھائیں گے تو اچھی نیک اولاد پیدا ہوگی, حرام کا کھائیں گے تو بدماش اولاد پیدا ہوگی, یہ بات کو یاد رکھنا چاہیے. تو بہرحال آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ کس طرح کی بدتمیزی کر رہے ہیں یہ ذلیل اسٹوڈنٹس. چلتی گاڑی میں جا رہے ہیں ماں کچھ دن کی, کیا بات ہے بھائی؟ کچھ بھی نہیں ہوا, گاڑی میں سے اترا خالی میں. ہاں گاڑی میں سے اترا, بھائی نکلے چلتے چلتے ماں کڑے مار دے گی چلے گئے. تو کالج کے بچے تھے, کالج کے بچے. کون سا اسٹیشن ہے یہ؟ یا خود پورا اسٹیشن ہے. ہاں کالج کے تھے, میں بھی دیکھا اور میں بھی دیکھا اور میرے کو بھی مارے اور یہاں پہ بھی میرے کو بھی مارے. ہاں میرا نام اسماعیل, محمد اسماعیل ہے. یا خود پورا اسٹیشن ہے. ٹھیک ہے, میرے کو بھی مارے. پولیس والے ہیں, کچھ پولیس والوں کو بولے آپ؟ نہیں بولے, اب تو جا رہے, اب بھی تو ہوا ہے. جرمن ٹین ہاسپٹل, آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب. انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان, سینئر آرتھوپیڈک سرجن, ایڈوانس آپریشن تھیٹر, آئی سی یو, ڈیجیٹل ایکس رے لیبوریٹری, فیزیو تھراپی, فارمیسی, شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز, لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گائناکولوجسٹ کی خدمات حاصل, واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن. ایمبولینس سے آراستہ جرمن ٹین آرتھوپیڈک ہاسپٹل, پلر نمبر 150, عطا پور, حیدرآباد.